अंदर क्या माहौल था? देखिए, आज रेगुलर हियरिंग के लिए केस फिक्स था और ये भी आज सरकार चाहती थी कि कॉपी सप्लाई करके बकायदा ट्रायल का फटाफट जल्दबाजी में और उजलत में उसका आगाज कर दिया जाए, मगर वो आज मुमकिन नहीं हो पाया। उसकी मेन वजह ये थी कि सबसे पहले तो आज खान साहब जैसे ही कोर्ट में आए तो उन्होंने इस बात पर बहुत प्रोटेस्ट किया और बहुत एतराज किया कि मुझे किन हालात में और किन सर्कमस्टांसेस में और किस डिस्क्रिमिनेशन में मुझे रखा हुआ है। उन्होंने कहा मैं कोई स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं मांग रहा, मगर आई एम एंटाइटल्ड टू बी ट्रीटेड इन द सेम वे एज अदर ऑर्डिनरी प्रिजनर्स। जैसे बाकी आम कैदियों को अंदर रखा हुआ है, ऐसा कौन सा जुर्म है जो साबित हो गया है कि मेरे साथ वो सलूक हो रहा है और मुझे वो कमरा दिया हुआ है जिसमें कि कैद गुजारना जो है वो तकरीबन नामुमकिन है। उनके इस प्रोटेस्ट पर जज साहब ने खुद एक्शन लिया और उस पर उनको यकीन दहानी कराई कि आज की प्रोसीडिंग्स के बाद मैं खुद जाके तमाम हालात का जायजा लूंगा कि आपको किन सर्कमस्टांसेस और किन हालात में रखा हुआ है और आपके कमरे का साइज क्या है और आपको वहां पर टहलने के लिए या मूवमेंट के लिए कितनी कुछ स्पेस है। सो उनका मेन इशू ये था कि उस कमरे में मूवमेंट भी इम्पॉसिबल है। तो ये आज बात बकायदा जज साहब के नोटिस में आ गई। अब हम मेन मुकदमे की तरफ आते हैं। साइफर में जैसे कि आपको मालूम है कि लास्ट टाइम एडजर्नमेंट हुई थी इस ग्राउंड पर कि ये इन कैमरा प्रोसीडिंग्स जो हैं ये नहीं हो सकती, ये पब्लिक की आंख से दूर ये प्रोसीडिंग्स नहीं हो सकती, ये ओपन कोर्ट में प्रोसीडिंग्स होंगी जैसे कि होती हैं। और वाहिद वजह जेल ट्रायल करने की ये बताई जा रही है कि इमरान खान साहब की जान को खतरा है और उनको सिक्योरिटी खदशात की बिना पर उनको रेगुलर कोर्ट्स नहीं लाया जा रहा। मगर ये बात बिल्कुल कॉन्ट्रडिक्ट करती है, क्योंकि आपको मालूम है 12 महीने तकरीबन 100 से ऊपर मुकदमात में खान साहब रोज अदालतों में आते थे, अपने रिस्क पर आते थे, अपनी सिक्योरिटी पर आते थे, स्टेट की जिम्मेदारी होती थी। तो जिन्होंने जो जेल में डालते हैं ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होती है कि वो मुल्जिमान को रेगुलर और रूटीन में जैसे पेश किया जाता है, ये उनके ऊपर ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ये वो पेश करें जिस रिस्पॉन्सिबिलिटी से इस वक्त जेल हकाम या हुकूमत वक्त इस वक्त इज शाइंग अवे फ्रॉम दैट रिस्पॉन्सिबिलिटी। कोर्ट में प्रोडक्शन, उनकी सेफ्टी, उनकी वेलबींग और उनकी सिक्योरिटी ये हुकूमत की और निज़ाम की और क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम की रिस्पॉन्सिबिलिटी है और उस रिस्पॉन्सिबिलिटी से भागा नहीं जा सकता कि अगर एक इन कैमरा ट्रायल, देखिए अफसोस की बात यह है कि एक इन कैमरा दरखास्त का हक में उनके फैसला हो गया, मगर कोई बात नहीं, डबल लेयर लगी हुई है। जेल ट्रायल तो है, अगर इन कैमरा की एप्लीकेशन प्रोसिक्यूशन के खिलाफ भी डिसाइड हो गई है तो फर्क नहीं पड़ता, साथ ही साथ में जेल के अंदर प्रोसीडिंग्स तो चल रही हैं। सो जेल के अंदर बंद कमरे में सिर्फ अनफेयरनेस हो सकती है और कुछ नहीं हो सकता। ये फेयर प्रोसीडिंग्स नहीं है, ये फेयर ट्रायल नहीं है। इस पर ऑफ कोर्स ना हमें कॉन्फिडेंस है, ना इस ट्रायल पर अवाम को कॉन्फिडेंस होगा। बड़े संगीन इल्जामात हैं, मुनासिब यही है कि ये ओपन ट्रायल और ओपन प्रोसीडिंग्स हों। और जल्दी किस बात की है, जब दोनों फैसले सिर्फ महफूज है अनाउंसमेंट के लिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला सिर्फ अनाउंस करना है कि ये नोटिफिकेशन ठीक है या गलत, ये केस अंदर चलेगा जेल के अंदर या बाहर, ये मेरा ख्याल है कल नहीं तो परसों ये फैसला आ जाएगा। सो आज कॉपीज लेने का जो प्रोसेस है और उन पे दस्तखत करने का प्रोसेस, इमरान खान साहब ने और शाह महमूद कुरैशी साहब ने इनकार किया कि आज हम कॉपियां वसूल नहीं करेंगे, लिहाजा समात आज दोबारा मुलतवी हो गई है बगैर किसी प्रोग्रेस के। और हम उम्मीद करते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आज 2 बजे इमरान खान साहब की जमानत पे बहस होगी, उस पर एक हम उम्मीद करते हैं कि एक दुरुस्त फैसला जो है वो आज 2 बजे मंजर आम पर आए तमाम आर्ग्यूमेंट्स को सुनने के बाद। इमरान खान साहब अशाश बशाश, बल्कि आज उनका ब्लड प्रेशर जरा मुझे हाई लगा और वो हाई इस वजह से लगा कि आज वो जिस तरह उनको अंदर ट्रीट किया जा रहा है उस पर वो ऑफ कोर्स पर्टर्ब थे, जो कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर के आगे ही ये प्रोटेस्ट रखा जाता है। ओवरऑल इंचार्ज वो जज होता है जो कन्फाइनमेंट को और ट्रायल को और डिटेंशन को रेगुलेट कर रहा होता है। सो ये तमाम बातें आज जज साहब के आगे रख दी गई हैं। उम्मीद करते हैं कि जज साहब इसमें आज कोई बेहतर फैसला जज साहब, इमरान खान साहब को आज आपने बताया कि जो फलस्तीन है आपको बड़ा मिस कर रहा है। देखिए आज हमें टू बी ऑनेस्ट
کوئی موقع ہی نہیں ملتا کہ ہم 2 منٹ بھی بات کر سکیں. سو ایک ٹرائل شروع ہوتا ہے اور لے جایا جاتا ہے. بات کرنے کا وکلا کو, لیگل ٹیم کو انسٹرکشنز لینے کا. چالان کی جب نقول تقسیم ہوتی ہے, پھر اس کے بعد فرد جرم عائد کرنے کی کارروائی, پھر گواہان کو طلب, یہ سپیڈی ٹرائل ہو رہا ہے. آپ اس معاملے کو عدالت عالیہ میں چیلنج کرنے جا رہے ہیں, اس کارروائی کو چیلنج کریں گے یا اگلی پروسیڈنگ؟ دیکھیے, آج کے آرڈر کو یقیناً چیلنج کریں گے. تھینک یو ویری مچ. کیا جاتا ہے جس پر عدالت نے جیل حکام کو حکم دیا کہ دونوں کو جو ہے عدالت کے اندر لایا جائے. اس کے بعد دونوں عمران خان صاحب کو اور شاہ محمود قریشی صاحب کو عدالت کے اندر ہمارے ساتھ بٹھایا گیا. آج کی کارروائی میں جو ہے طرفین کی بات سماعت کرنے کے بعد جج صاحب جو تھے ان کا اور ہمارے بیچ اور پراسیکیوٹر کے ساتھ جو ہے ناخوشگوار جملوں کے تبادلے ہوئے. جج صاحب اڑے ہوئے تھے کہ انہوں نے نقولات فراہم کرنی تھی. جج صاحب اڑے ہوئے تھے کہ انہوں نے نقولات فراہم کرنی تھی, جبکہ ہمارا موقف یہ تھا کہ عمران خان صاحب کی حد تک تو منسٹری آف لا نے نوٹیفیکیشن کیا ہے کہ جی ہمیں اعتراض نہیں ہے جیل میں ٹرائل کا, لیکن شاہ محمود قریشی صاحب جو اسی میں کوئی ایکیوزڈ ہے ان کے بھی حقوق ہیں, اس حوالے سے کوئی حکم نامہ نہیں تھا, تو لہذا یہ ٹرائل جو ہے نہیں ہو سکتے. دوسرا ہماری وجہ یہ تھی آرگومنٹس کی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس جیل کے اندر اسی سائفر ٹرائل کو ہم نے چیلنج کیا ہوا ہے, پھر ابو الاسناد ذوالقرنین کے تقررنامے کو بھی چیلنج کیا ہے, اور جس پہ آج سے 3 ایام قبل چیف جسٹس صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ ہم اس پر حکم 3-4 ایام میں کریں گے. تو لہذا ہم نے کہا 1 ہفتہ یا 10 دن کی تاخیر سے کوئی آسمان نہیں گر پڑے گا, جبکہ جج صاحب مزید تھے. انہوں نے عمران خان کو حکم دیا کہ جی آپ اس پہ دستخط کریں, اور جس پہ خان صاحب نے اسے کہا کہ مجھے عدالتی نظام پہ ہی کوئی اعتماد نہیں ہے, میں قطعاً دستخط نہیں کروں گا. جج صاحب نے پھر آرڈر شیٹ میں لکھا کہ میرا نام لکھتے ہوئے کہا کہ میں نے عمران خان کو کہا کہ یہ دستخط نہ کریں, جو کہ جج صاحب کا یہ لکھوایا جانا جو ہے ایک زیادتی ہے, کیونکہ کلائنٹ ہمیشہ وہی کرتا ہے جو اس کو اپنا وکیل کہتا ہے. یہ جو آج کی کارروائی ہوئی ہے, جج صاحب نے کئی دفعہ خان صاحب کو یوں انگلی پکڑ کے کہا کہ جی عزت جو ہے آپ کی اگر اللہ نے دینی ہے, کوئی تلخ باتیں انہوں نے خان صاحب سے بھی کرنے کی کوشش کی جو ان کا حق نہیں تھا. بلکہ اگر آج میں بتا دوں کہ بالکل کسی جھگڑے کا جو ہے وہ جھگڑالو انداز تھا فاضل جج صاحب کا, اور ہمارے ساتھ اپنے آرڈر پہ عمل درآمد کرانے میں انہوں نے بہت سارے آرگومنٹس کیے, اور کبھی ناراض ہو جاتا تھا, کبھی اٹھ جاتا تھا, کبھی بیٹھ جاتا تھا. اس طرح کا کنڈکٹ نہیں ہوتا ہے. آپ نے آرڈر کر دیا, ہم اس سے انکاری ہے. ہم نے کہا ہم نے اس آرڈر کو ہائی کورٹ میں چیلنج کرنا ہے. اب وہ لگا ہوا تھا کہ نہیں جی اگلے ہفتے میں نے فرد جرم بنانا ہے اور آپ اس پہ دستخط کر دیں, تو لہذا ہم نے دستخط نہیں کیے. اور ساتھ میں ہم نے جج صاحب کو یہ ریکویسٹ کی, ہائی کورٹ نے بھی آرڈر کیا ہوا ہے میری ریٹ پٹیشن پہ کہ جی خان صاحب نے آج انہیں کہا کہ مجھے واک سپیس نہ ملنے کی وجہ سے ایسیڈیٹی ہو گئی ہے, اور انہوں نے یہ خان صاحب کے الفاظ دے کہ جی دہشت گردوں سے بھی برا سلوک ہمارے ساتھ ہو رہا ہے, چھوٹے سے پنجرے میں سیل میں بند کیا ہوا ہے, واک کی فیسیلٹی نہیں ہے, اور یہاں پہ لا کے آپ پنجرہ نما ڈربوں میں بند کر کے ٹرائل کراتے ہیں. خان صاحب کی ٹون بھی آج بڑی یعنی کہ سختی, اور وہ جج صاحب کو انہوں نے کہا تھا, جج صاحب نے کہا جی کہ مجھے آپ کا مجھ پہ اعتماد ہے, تو انہوں نے کہا مجھے پورے نظامی انصاف سے میرا اعتماد اٹھ چکا ہے. تو لہذا آج کی کارروائی جو ہے ان ہی بیک گراؤنڈ میں جو ہے ملتوی ہو گئی ہے. نیکسٹ منڈے کی تاریخ ہوئی ہے, آئی ایم شیور نیکسٹ منڈے کی ہے. ہاں البتہ جج صاحب ابھی خان صاحب کو لے کے جیل کے اندر چلے گئے ہیں, اور انہوں نے کہا کہ میں ابھی جا کے خود جائزہ لوں گا کہ آپ کو کتنی واکنگ سپیس ہم مناسب دے سکتے ہیں. آرڈر میں انہوں نے یہ لکھوایا, جیل حکام کو ہدایات دی کہ جی ان کو واکنگ سپیس سفیشینٹ واکنگ سپیس دے دی جائے. تو لہذا اب اس کے بعد جو ہیں جج صاحب دیکھ کے مارک کریں گے کہ یہ ایریا ہیں جہاں پہ وہ واک کر سکتے ہیں. افضل صاحب, ایک فیصلہ ججمنٹ ریزرو تھی کہ سماعت جو ہے جیل ٹرائل ہونا ہے کہ نہیں ہونا, وہ ابھی آنا باقی ہے. اس دوران ہی فرد جرم کی عائد کرنے کی کارروائی شروع ہوگی.
آئندہ سماعت پر ملزمان کے درمیان فرد جرم عائد کیے جانے کی کارروائی کا امکان ہے یا پھر آپ عدالت عالیہ کا انتظار کریں گے؟ آج جو آرڈر ہوا ہے اس کو ہم چیلنج کر رہے ہیں، اور چونکہ اس میں بڑی لیگل انفارمیٹیز ہے تو لہذا اگلی پیشی سے پہلے میرا خیال ہے کہ یہ کارروائی اسٹے ہو چکی ہوگی، میرا اندازہ ہے۔ آج خان صاحب کا مورال کیسا تھا؟ خان کا مورال تو دیکھیں، خان آج ذرا تھوڑا میرا خیال ہے کہ غصے میں تھا، اور وجہ یہ تھی کہ انہوں نے جیل میں چھوٹا سا سیل دیا ہوا ہے، ہم نے عامر فاروق صاحب نے آرڈر کیا ہوا ہے کہ ان کو سپیریئر کلاس دیں، وہ بھی نہیں دیا ہے، واکنگ سپیس بھی نہیں دے رہے ہیں، ایکسرسائز مشین نہیں دے رہے ہیں، مطلب ہے رویہ ہی ان کا۔ اور آج پھر ڈر بنما ایک جیل خانہ تھا جو عدالت کے ساتھ متصل تھا، چھوٹا سا کمرہ، تو یہ تو بالکل بنیادی انسانی حقوق اور انسانی ڈگنیٹی کی توہین ہے جو ہمارا کانسٹیٹیوشن گارنٹی کرتا ہے۔ سر کیس سے ہٹ کے آپ کی خان صاحب سے گفتگو ہوئی فلسطین میں جی، چادروں کے حوالے سے؟ خان صاحب سے کافی تفصیلی گفتگو ہوئی ہے سیاسی امور پہ، نواز شریف کی ایشوز پہ، وہ میں آج کسی ٹائم پریس کانفرنس کر کے وہ سارا موقف بتاؤں گا۔ تھینک یو سو مچ۔